अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू नया दौर न्यूज़ बुलेटिन। मैं हूं हसन इफ्तिखार, लेकर आया हूं आपके लिए अब तक की ताज़ा तरीन खबरें। सबसे पहली खबर यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सदर चौधरी परवेज़ लाई का कहना है जेल में इमरान खान इनके साथ वाले सेल में हैं, जहां आलमी मालियाती फंड और यूरोपियन यूनियन के लोग उनसे मिलने आते हैं। कमरा अदालत में सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए चौधरी परवेज़ लाई का कहना था, मुझे आज तक किसी प्रेस कॉन्फ्रेंस का नहीं कहा गया। चेयरमैन पीटीआई के साथ खड़े हैं और उनके साथ ही खड़े रहेंगे। इनका कहना था, सुप्रीम कोर्ट के कहने पर इलेक्शन की तारीख मिली है, इस इलेक्शन में धांधली नहीं होगी। मुस्लिम लीग नून के पास लाहौर समेत पूरे पाकिस्तान में इलेक्शन के लिए बंदे नहीं हैं, जबकि चेयरमैन पीटीआई को इतने वोट पड़ेंगे जिसकी कोई हद नहीं। एक सवाल के जवाब में चौधरी परवेज़ लाई का कहना था, हमारे एस्टैब्लिशमेंट के साथ हमेशा ही अच्छे ताल्लुकात रहे हैं। परवेज़ लाई का कहना था, चेयरमैन पीटीआई मेरे साथ वाले सेल में है, IMF और यूरोपियन यूनियन के लोग चेयरमैन पीटीआई से मिलने आते हैं। अगली खबर यह है कि भारत ने हमारी बनाई हुई पॉलिसियों को अपनाकर तरक्की हासिल की, ये कहना है नवाज शरीफ का। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कायद और साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने कहा है कि हमारी बनाई पॉलिसियों को भारत ने अपनाया और माशी तरक्की हासिल की। लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के अहदेदारान से खिताब करते हुए नवाज शरीफ ने कहा, हम पाकिस्तान की माशी मुश्किलात को समझते हैं, आपसे भी मुशावरत की है और मुशावरत से ही आगे बढ़ेंगे। हमारी बनाई पॉलिसियों से पाकिस्तान की कारोबारी बरादरी ने भरपूर अमल किया। हमारी बनाई पॉलिसियाँ भारत ने अपनाया और भारत माशी तरक्की हासिल की। उन्होंने कहा कि 2013 से 2017 के दौरान पाकिस्तान दुनिया की 24वीं मईशत बन चुका था। हमने $4 को 104 पर बांध के रखा था। अगर हमारे दौर की पॉलिसी जारी रहती तो आज डॉलर 40 या 50 रुपए का होता। नवाज शरीफ का कहना था कि 1998 में एटमी धमाके किए तो इस्लामी ममालिक पाकिस्तान को अपना रखवाला समझने लगे। आज ये हालात हो गए हैं कि $1 अरब के लिए मोहताज हो गए हैं। ये कुल्हाड़ी खुद हमने अपने पैरों पर मारी है और ये बुरे हालात हमारे अपने फैसलों की वजह से पैदा हुए हैं। लीगी कायद ने मजीद कहा कि हमारे दौर में 6.25% पॉलिसी रेट था, आज 22% पर है। 22% पॉलिसी रेट से कौन कारोबार कर सकता है? हमने अपनी पार्लियामेंट और वज़ीर आज़म के साथ ज़्यादतियाँ की और फिर मुल्क किसके हवाले कर दिया गया? रुपया, मईशत और सब निज़ाम तबाही का शिकार हो गया। नवाज शरीफ का कहना था कि हमारे दौर में 1,000 रुपये जिसका बिल आता था, आज 15,000 रुपया बिल आ रहा है। 5 गुना कीमतों में इजाफा हो चुका है। हमने निजकारी और लिबरलाइजेशन शुरू की थी। मैं लिबरलाइजेशन का हामी हूँ। पाकिस्तान को पुरअमन बनाया, ज़रब अज़ब और रद्दुल फसाद ऑपरेशन किए, कराची में अमन कायम किया, तरक्याती बजट तकरीबन 1,000 रुपये तक ले गए थे। पाकिस्तान की तारीख में पहली बार IMF प्रोग्राम हमने मुकम्मल किया। हम CPEC से लेकर थर के कोयला निकालने और फिर इससे बिजली बनाने के मंसूबे बनाने तक आगे थे। इस वक्त मुल्क और अवाम को दरपेश मसाइल पर हमारी खास नज़र है। अगली खबर यह है कि हुकूमत ने हज पॉलिसी 2024 पॉलिसी का ऐलान कर दिया। मुख्तसर दुरानिये का हज भी मुतारिफ। निगरान वफाकी वजीर मजहबी अमूर अनीक अहमद ने 2024 की हज पॉलिसी का ऐलान कर दिया। निगरान वफाकी वजीर बराए मजहबी अमूर अनीक अहमद ने कहा कि हज पॉलिसी 2024 पर 3 माह हमने काम किया है। हम चाहते हैं कि हज्जाज की दुआएं लें। वज़ीर आज़म ने इस सिलसिले में हमारी रहनुमाई की। हज पॉलिसी में सऊदी हुकूमत ने भी भरपूर ताउन किया। कल यह हज पॉलिसी काबीना से मंजूर हो गई है। उन्होंने कहा, कभी ऐसा नहीं हुआ कि आने वाले अगले साल की निस्बत हज सस्ता हो। गुज़िश्ता हज 11 लाख रुपये 75,000 का था, इस साल 10 लाख 75,000 रुपये का होगा। एयर टिकट सस्ता मिला तो इसका फ़ायदा भी हज्जाज को होगा। टिकट में रियायत हज्जाज कराम को वापस करेंगे। 90,000 हज्जाज को सूटकेस QR कोड के जरिए फराहम करेंगे। QR कोड पर हज्जाज की हर तरह की मालूमात फराहम की जाएंगी। निगरान वफाकी वज़ीर का कहना था कि 2024 का हज डिजिटलाइज होगा। हाजियों को मोबाइल एप्लीकेशन दी जाएगी, वो गुम नहीं होंगे। नेट ख़त्म होने की सूरत में भी एप्लीकेशन चलेगी। दौरान हज हाजी पाकिस्तान लातादाद कॉल कर सकेंगे। हर हाजी के पास 7 GB का इंटरनेट पैकेज होगा। मलेशियन हुक्काम की तरह पाकिस्तानी ख़वातीन हज्जाज को कौमी परचम भी अबाया बनाकर देंगे। उन्होंने ये भी कहा कि मुख्तसर दुरानिये का हज भी मुतारफ़ करा रहे हैं। अनीक अहमद ने मजीद बताया कि रवां साल मुख्तसर दुरानिये का हज भी मुतारफ़ कराया है। शॉर्ट हज में 20 या 21 दिन में हज करके वापस आ जाएंगे। स्पॉन्सर स्कीम में कुरानंदाजी नहीं होगी। अगर मदीना में 8 की बजाय 4 दिन रहना चाहें तो पैकेज मजीद 30 से 35,000 रुपये कम हो जाएगा। निगरान वज़ीर ने बताया कि डिजिटल ऐप में एक ऑप्शन शिकायत का भी रखा है। अगर किसी हाजी को शिकायत हुई तो हज एप्लीकेशन से बराह रास्त शिकायत दर्ज करा सकेगा। जैसे ये शिकायत दर्ज होगी, इस पर एक्शन लिया जाएगा। हज पैकेज में नाकस क्वालिटी पर कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया जाएगा। निगरान वज़ीर का कहना था कि सऊदी हुकूमत ने रोड टू मक्का प्रोजेक्ट में कराची को भी शामिल कर लिया है। लाहौर समेत दीगर शहरों को भी इस प्रोग्राम में शामिल करने की दरख्वास्त की है। हम मावनीन को टिकट के साथ 140 रियाल फीकस देते रहेंगे। आइंदा फैसला किया है कि जो तलबा वहाँ पढ़ रहे हैं 50% लोकल मावनीन उनको मुकर्रर किया जाएगा। अगली खबर यह है कि पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज 100 इंडेक्स तारीख की नई बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज 100 इंडेक्स की नई तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया। गुज़िश्ता रोज़ पाकिस्तान और IMF के दरमियान होने वाले कामयाब मुज़ाकरात के बाद आज कारोबारी रोज़ से ही पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में मुस्बत रुझान देखने में आया। एक मौके पर 100 इंडेक्स 640 पॉइंट्स इजाफे के साथ 57,319 पर ट्रेड करता रहा, जो पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज की तारीख में बुलंद तरीन सतह है। याद रहे कि गुज़िश्ता रोज़ पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में कारोबार का मिला जुला रुझान देखने को मिला था।
100 انڈیکس جو ہے وہ 14 پوائنٹ کے اضافے کے ساتھ بند ہوا تھا۔ اگلی خبر یہ ہے کہ پنجاب میں کافلی کے ساتھ بھی سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہو سکتی ہے، یہ کہنا ہے رانا ثناء اللہ کا۔ مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما رانا ثناء اللہ کا کہنا ہے کہ کافلی پنجاب میں سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی خواہش مند ہے اور ان کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ ممکن ہے۔ جیو نیوز کے پروگرام جیو پاکستان میں گفتگو کرتے ہوئے رانا ثناء اللہ نے کہا کہ سندھ میں GDA MQM سے بات ہو رہی ہے، دونوں جماعتوں سے بھی سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہو سکتی ہے۔ انہوں نے کہا KPK میں بھی سیٹ ایڈجسٹمنٹ الیکشن کی کامیابی کے لیے ضروری ہوگی، پنجاب میں ہمیں سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی ضرورت نہیں ہوگی۔ پنجاب میں سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی ضرورت ہوئی تو سوچا جا سکتا ہے، جبکہ کاف لیگ پنجاب میں سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی خواہش مند ہے۔ اگر ہمارے لیے آسانی ہوئی تو پنجاب میں کاف لیگ کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ ممکن ہے۔ لیگ رہنما کا کہنا تھا کہ پارلیمنٹ سے پاس کردہ قانون کے تحت 5 سالہ نااہلی تھی، جس کے تحت نواز شریف کی نااہلی ختم ہو چکی ہے۔ اگلی خبر یہ ہے کہ دہشت گردوں کے غیر قانونی مقیم افراد سے رابطے ہیں، انٹیلیجنس معلومات ہیں، یہ کہنا ہے دفتر خارجہ کا۔ ترجمان دفتر خارجہ ممتاز زہرا بلوچ کا کہنا ہے کہ ہمارے پاس انٹیلیجنس موجود ہے کہ دہشت گرد پاکستان میں غیر قانونی مقیم افراد سے رابطے میں ہیں۔ ترجمان دفتر خارجہ ممتاز زہرا بلوچ کا ہفتہ وار بریفنگ میں کہنا تھا، ہم نے انٹیلیجنس معلومات کی بنیاد پر افغانستان کی عبوری حکومت کو دہشت گردوں کے ٹھکانوں کے خلاف کارروائی کا کہا۔ ہم کل عدم TTP کے خلاف ٹھوس کارروائی کے خواہاں ہیں، چاہتے ہیں کہ پاکستان کی سیکیورٹی کے لیے خطرہ پیش کرنے والا یہ گروپ ختم کیا جائے۔ انہوں نے بتایا کہ پاکستان سے 58,368 افراد تیسرے ممالک میں چلے گئے ہیں۔ پاکستان افغانستان کے ساتھ دو طرفہ تعلقات، تجارت اور ٹرانزٹ ٹریڈ کی سہولت دیتا رہے گا۔ جعلی دستاویزات پہ بنائے گئے کاروبار پاکستانی قوانین کے تحت نمٹا جائے گا۔ اس حوالے سے سیکرٹری داخلہ کی سربراہی میں ایک ٹاسک فورس قائم ہے۔ یہ ٹاسک فورس غیر قانونی طور پر مقیم افراد کی پراپرٹیز کا جائزہ لے رہی ہے۔ مسئلہ کشمیر کے حوالے سے گفتگو کرتے ہوئے ممتاز زہرا بلوچ کا کہنا تھا، پاکستان کے بھارت مقبوضہ کشمیر میں زمینوں پر قبضے میں مصروف ہے۔ بھارت نے پلوامہ میں حقوق کے محافظین کی زمین قبضے میں لے لی ہے۔ مسئلہ کشمیر کے حل کے لیے کشمیریوں کی حمایت جاری رکھیں گے۔ حال ہی میں فلسطین اسرائیل جنگ پر ہونے والی ICG کے سربراہی اجلاس کے حوالے سے ترجمان دفتر خارجہ نے بتایا کہ نگراں وزیر اعظم انوار الکاکڑ نے OIC میں عرب لیگ کے مشترکہ اجلاس میں شرکت کی اور غزہ میں جاری اسرائیلی جارحیت کی مذمت کرتے ہوئے فوری جنگ بندی کا مطالبہ کیا۔ انہوں نے بتایا کہ نگراں وزیر اعظم نے فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی کیا اور اجلاس میں اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق مسئلہ فلسطین کے حل پر زور دیا۔ پاکستان OIC اور عرب لیگ کے اجلاس کے اعلامیے کا خیر مقدم کرتا ہے اور عالمی برادری سے مطالبہ کرتے ہیں کہ غزہ میں اسپتالوں پر اسرائیلی حملوں کا نوٹس لیا جائے۔ یوکرین کو ہتھیاروں کی فراہمی سے متعلق سوال پر ترجمان دفتر خارجہ نے ایک بار پھر واضح کیا کہ پاکستان نے یوکرین یا روس کو ہتھیار فروخت نہیں کیے۔ ہم جو ہتھیار کسی کو فروخت کرتے ہیں اس کا اینڈ یوزر سرٹیفکیٹ ہوتا ہے۔ ہم اس پوزیشن میں نہیں کہ بتا سکیں کہ اس تنازع میں کون سا فریق کہاں استعمال کر رہا ہے ہتھیار۔ ان کا کہنا تھا کہ پاکستان اور روس کے درمیان دہشت گردی کی روک تھام کے لیے اجلاس جاری ہے۔ پاکستان کی طرف سے ایڈیشنل سیکرٹری حیدر شاہ وفد کی سربراہی کر رہے ہیں۔ آگے خبر یہ ہے کہ وزیر اعظم کے ہیلی کاپٹر کے لیے معیاری فیول دستیاب نہ ہونے کا انکشاف۔ نگراں وزیر اعظم کے دورہ شاہدرہ گراؤنڈ کے دوران ہیلی کاپٹر کے لیے معیاری فیول کی عدم دستیابی کا انکشاف ہوا ہے۔ نگراں وزیر اعظم نے اس معاملے کا سخت نوٹس لیتے ہوئے چیف سیکرٹری پنجاب کو مراسلہ جاری کر دیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق پرائم منسٹر آفس کی جانب سے چیف سیکرٹری پنجاب کو جاری کردہ مراسلے میں انکشاف کیا گیا ہے کہ وزیر اعظم کے دورہ شاہدرہ کرکٹ گراؤنڈ کے حوالے سے 28 اکتوبر 2023 کو سول ایڈمنسٹریشن کو مطلع کیا گیا۔ وزیر اعظم نے 31 اکتوبر کو شاہدرہ کرکٹ گراؤنڈ کا دورہ کیا تو ان کے ہیلی کاپٹر کے لیے ری فیولنگ کے وقت انکشاف ہوا کہ ری فیولنگ کے لیے استعمال ہونے والا بیرلز پر اسٹینڈرڈ مارک موجود نہیں، جس کی وجہ سے ان فیول بیرلز کو فوری ریجیکٹ کر دیا گیا۔ ان بیرلز پر نہ لاٹ نمبر، نہ ٹیسٹ رپورٹ اور نہ ہی ایکسپائری موجود تھی۔ ان کی غیر موجودگی میں ناممکن تھا کہ اس فیول کو استعمال کیا جا سکتا۔ لیب ٹیسٹ فیول کی پیش کی گئی وہ بھی فریش نہیں تھی۔ اگلی خبر یہ ہے کہ بشرا بی بی کا چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ پر اظہار عدم اعتماد کیسز منتقل کرنے کی استدعا۔ چیئرمین پاکستان تحریک انصاف عمران خان کی اہلیہ بشرا بی بی نے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ عامر فاروق پر عدم اعتماد کا اظہار کر دیا۔ بشرا بی بی نے چیئرمین PTI سے تنہائی میں ملاقات کی درخواست کسی اور بینچ میں مقرر کرنے کی استدعا کر دی۔ بشرا بی بی کے وکیل نے کہا، ہمارے جتنے بھی کیسز آپ کے پاس مقرر ہوئے ان میں ایک طرح کے فیصلے آ رہے ہیں۔ استدعا ہے کہ ہمارے جتنے مقدمات بینچ میں ہیں انہیں کسی اور کو منتقل کر دیا جائے۔ چیف جسٹس عامر فاروق نے ریمارکس دیے کہ آپ بالکل نامناسب بات کر رہے ہیں، ایسے نہ کریں، چلیں پھر اس کو دیکھ لیتے ہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے بشرا بی بی کی استدعا پر کونسلرز کو نوٹس جاری کر دیا ہے۔ عدالت نے اسلام آباد ہائی کورٹ، سپریم کورٹ اور پاکستان بار کاؤنسلز کو بھی نوٹس جاری کر دیے ہیں۔ اگلی خبر یہ ہے کہ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے گاؤن کے بغیر آنے والے وکیل کو ڈانٹ دیا۔ عدالت کے حکم اور رولز کے باوجود بغیر گاؤن وکیل کی پیشی پر چیف جسٹس نے وکیل کی سرزنش کر دی۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ عامر فاروق نے وکیل پر عدالت میں بغیر گاؤن پہنے پیش ہونے پر برہمی کا اظہار کیا اور پوچھا کہ آپ یونیفارم میں کیوں نہیں آئے؟ کیا آپ ہائی کورٹ کے وکیل ہیں؟ چیف جسٹس نے استفسار کیا کہ آپ کا گاؤن کہاں ہے؟ کیا آپ نے ہائی کورٹ کا نوٹیفیکیشن نہیں پڑھا؟ اس پر وکیل نے معذرت کرتے ہوئے کہا، ایمرجنسی ہو گئی تھی، گاؤن نہیں پہن سکا۔ وکیل کا جواب سن کر عدالت نے کہا، ایمرجنسی ہو گئی ہے، کیا ایمبولینس منگوائیں؟ یہ کیا طریقہ کار ہے؟ کل کو اگر میں ٹی شرٹ اور جینز پہن کر یہاں بیٹھ جاؤں کیسا لگے گا؟ کل بتایا تھا گاؤن پہنے لازمی ہے، نوٹیفیکیشن ہو چکا ہے۔ بعد ازاں چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے تمام وکلا کو گاؤن پہن کر ہائی کورٹ میں پیش ہونے کی ہدایت کر دی۔ اب تک کے نیوز بلیٹن کے لیے اتنا ہی ہے۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی ایک اور نیوز بلیٹن کے ساتھ۔ مجھے حسن افتخار کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔